अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नूरानी कायदे की तख्ती नंबर 24 हमारी चल रही थी। इसमें से हमने इदगाम के जो दो हरूफ है जिसमें गुन्ना नहीं होता है उनको हमने पढ़ा था, लाम और रा को। और लाम और रा की जो मिसालें थी उनको हमने अच्छे तरीके से मश्क के साथ पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे इदगाम के बाकी चार हरूफ। अब ये देखें, नीचे लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा शायद, ये जो लिखा हुआ है ये इदगाम माल गुन्ना। तनवीन या नून साकिन के बाद हरूफ यगमलून में से या वाव मीम नून दूसरे कलमे में आए तो गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम माल गुन्ना और इदगाम नाकिस भी कहते हैं। कौन कौन से हरूफ हैं? या, वाव, मीम, नून, ये चार हरूफ यू मिन इनका मजमुआ है। अब मैं एक एक करके इनको हाईलाइट करके आपको पढ़ाऊँगा, मश्क कराऊँगा, साथ में मेरे पढ़ें और इसकी खूब मश्क करें ताकि ये चारों हरूफ मिसाल के साथ हम समझने की कोशिश करें। एक एक हरफ की मिसालें पहले समझें। पहला हरफ है या, तो या की मिसालें देखना है अब। युक्ता, युक्ता, नून साकिन है, नून साकिन के बाद में या आ रहा है, तो यहाँ पर गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम माल गुन्ना और इदगाम नाकिस भी कहते हैं। युक्ता, और ये दूसरे कलमे में भी है। आगे वाला देखें, मैं यअमल, मैं यअमल, ये नून साकिन है, नून साकिन के बाद में या आ रही है, तो यहाँ पर इसको मिला करके गुन्ना के साथ पढ़ेंगे और इसको इदगाम माल गुन्ना कहते हैं। मैं यअमल मी यौमिन, मी यौमिन, नून साकिन के बाद में या आ रही है और या इदगाम के बाकी जो चार हरूफ है जिनमें गुन्ना होता है उनमें से है, तो यहाँ नून को या से मिलाकर गुन्ना के साथ पढ़ेंगे और इसको इदगाम नाकिस या इदगाम माल गुन्ना कहते हैं। दूसरी लाइन देखें, मैं यक़ूलु, मैं यक़ूलु, या नून साकिन के बाद में या आ रही है, यहाँ भी इदगाम माल गुन्ना होगा। वुजूहुन यौमइज़िन, वुजूहुन यौमइज़िन, दो पेश की तनवीन के बाद में या आ रही है, तो इदगाम माल गुन्ना होगा, मिला करके गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। आखिरी मिसाल इदगाम माल गुन्ना की, या के हरूफ की आखिरी मिसाल, अन यशा, अन यशा, नून साकिन है, नून साकिन के बाद में या आ रही है, तो गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम माल गुन्ना और इदगाम नाकिस भी कहते हैं। ये लफ्ज़ या की मिसालें मुकम्मल हुई, चार हरूफों में से या की मिसाल मुकम्मल हुई। अब आगे हैं वाव की मिसालें। ये है वाव। पहली मिसाल वाव की, इलाहम वाहिदा, इलाहम वाहिदा, दो ज़बर की तनवीन के बाद में वाव आ रहा है, तो यहाँ गुन्ना के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम माल गुन्ना और इदगाम नाकिस भी कहते हैं। इलाहम वाहिदा। आगे वाली मिसाल देखें, रहीमुन वदूद, रहीमुन वदूद, गुन्ना करेंगे क्योंकि इदगाम माल गुन्ना है, मिला करके गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। और यहाँ दो पेश की तनवीन के बाद में वाव आ रहा है, ये देखें वाव है और पहले दो पेश की तनवीन आ रही है। रहीमुन वदूद, रा ज़बर रा, हा या ज़ेर ही, रही, मीम वाव दो पेश, वाव ज़बर वा, रहीमुन वा, दाल वाव पेश दू, दाल दो पेश दुन, रहीमुन वदूद। आगे वाली मिसाल देखें, यूं वहबत, यूं वहबत, नून साकिन है, नून साकिन के बाद में वाव आ रहा है, तो इदगाम माल गुन्ना होगा। आगे देखें नीचे वाली लाइन, मिन वराइहिम, मिन वराइहिम, नून साकिन के बाद में वाव आ रहा है, तो इदगाम माल गुन्ना होगा, मिला करके गुन्ना के साथ पढ़ेंगे। मिन वराइहिम, ये वाव की मिसालें चल रही है, तो नून साकिन या तनवीन के बाद में वाव आएगा। ये आगे वाली मिसाल है,
جنات وعیون، جنات وعیون، یہاں دو زیر کی تنوین ہے، دو زیر کی تنوین کے بعد میں واو آ رہا ہے، تو ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو ادغام ناقص یا پھر ادغام مال گنہ کہتے ہیں، دو نام ہیں، ادغام ناقص بھی کہہ سکتے ہیں اور ادغام مال گنہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ آخری مثال دیکھیں واو کی، یعنی ادغام کے جو چار حروف ہیں جن میں گنہ کر کے پڑھتے ہیں ان میں یا کی مثالیں ہم نے پڑھ لی، اب آخری مثال واو لفظ کی آخری مثال ہے من وعد، من وعد، نون ساکن کے بعد میں واو آ رہا ہے، یہاں ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو ادغام ناقص بھی کہتے ہیں۔ اب آگے میم ہے، میم کی مثالیں دیکھیں، رسول من اللہ، رسول من اللہ، رسول من اللہ، دو پیش کی تنوین کے بعد میں میم آ رہی ہے، تو یہاں پر ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو ادغام ناقص یا پھر ادغام تام بھی کہیں گے، ادغام ناقص یا پھر ادغام مال گنہ بھی کہیں گے۔ رسول من اللہ صراطا مستقیما، صراطا مستقیما، دو زبر کی تنوین ہے، دو زبر کی تنوین کے بعد میں میم آ رہا ہے، تو ادغام مال گنہ ہوگا اور گنہ کے ساتھ پڑھیں گے صراطا مستقیما، خیر من، خیر من، دو پیش کی تنوین ہے را کے اوپر، اس کے بعد میں میم آ رہی ہے، ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے خیر من، تنوین یا نون ساکن آئیں گی تبھی یہ قاعدہ بنے گا۔ امن، عین میم زبر ام، میم نون زبر من، امن، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں میم آ رہی ہے، تو یہاں پر ادغام مال گنہ ہو رہا ہے اور اس کو ملا کر کے پڑھیں گے گنہ کے ساتھ امن۔ آخری والی مثال دیکھیں میم کی، مم مثلی، مم مثلی، یہ تھوڑا مٹ رہا ہے یہ لفظ، یہاں دیکھیں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں میم آ رہی ہے، مم مثلی، گنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، ادغام مال گنہ یا پھر ادغام ناقص بھی کہیں گے۔ اب آخری حرف ہے نون، نون کی مثالیں دیکھیں، من نبی، من نبی، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو یہاں پر گنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، اس کو ادغام مال گنہ یا پھر ادغام ناقص بھی کہیں گے، من نبی۔ آگے والی مثال دیکھیں، نورا نہدی، نورا نہدی، دو زبر کی تنوین کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو ادغام مال گنہ ہوگا، کیونکہ نون ادغام مال گنہ کے چار حروفوں میں سے ہے، یا واو میم نون، تو یہاں دو زبر کی تنوین کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو یہاں ادغام مال گنہ یا پھر ادغام ناقص کہیں، کوئی بھی کہہ سکتے ہیں، دونوں نام اسی کے ہیں، تو دو زبر کی تنوین کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو ادغام مال گنہ ہوگا، گنہ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے، من نعمت، من نعمت، نون ساکن کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو ادغام مال گنہ ہوگا، ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے۔ آخری والی لائن ہے لمن نرید، لمن نرید، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں نون آ رہی ہے، تو یہاں پر ادغام مال گنہ ہوگا، اس کو ادغام ناقص بھی کہتے ہیں، اور یہ گنہ کے ساتھ ملا کر کے پڑھا جائے گا۔ فمن نکث، فمن نکث، یہاں دیکھیں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں نون آ رہی ہے، ملا کر کے اس کو گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو ادغام ناقص یا پھر ادغام مال گنہ بھی کہیں گے۔ فمن نکث، ادغام کے حروف نون کی آخری مثال ہے من ناصرین، من ناصرین، اس لیسن کی آخری مثال ہے من ناصرین، یہ دیکھیں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد میں ناصرین کا نون آ رہا ہے، تو ادغام مال گنہ ہوگا، ملا کر کے گنہ کے ساتھ پڑھیں گے، اس کو ادغام مال گنہ بھی کہیں گے، اور دوسرا نام اس کا ادغام ناقص بھی ہے۔ تنوین اور نون ساکن کے بعد میں آپ کو یہ چار حروف دیکھیں گے تو اس میں تک گنہ کے ساتھ ملا کر کے پڑھیں گے، اور باقی لام اور را دیکھیں گے تو بغیر گنہ کے جلدی پڑھیں گے، اس کو ادغام تام کہتے ہیں، اور لام یا واو میم نون میں سے کوئی بھی حروف آ گیا تنوین اور نون ساکن کے بعد میں تو اس کو ادغام مال گنہ یا پھر ادغام ناقص بھی کہیں گے۔ تو یہ سبق الحمدللہ ہمارا مکمل ہو گیا ادغام کا، آگے انشاءاللہ کل ہم تختی نمبر 25 پڑھیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔